قصیدہ قدس شریف کے انشاءاللہ دعا شعر پڑھیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ دعا کرتے ہیں. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولايا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين. والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جیسا کہ بہت سارے احباب نے بہت کچھ پڑھا, میں نے پہلے مینشن کر دیا. اس کے علاوہ ایک مطلب پڑھنے کا, سورہ دخان, سورہ خوف, سورہ فتح, سورہ حامی, سورہ ملک, سورہ مزمل, پنج سورہ اور دیگر درود اوراد پڑھے گئے, استغفار پڑھی گئی. ساتھ ساتھ مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمایا. آپ احباب نے جو بھی پڑھا ہے ہاتھ اٹھا کے جو ہے وہ میرے مل کر دیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں یہ انشاءاللہ یہ ہم پیش کرتے ہیں. انشاءاللہ آئیے مل کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود پاک کا یہ سارے ثواب کا تحفہ پیش کرتے ہیں. اور آج کی خوبصورت بزم کا آغاز, آج کی خوبصورت جلسہ اور جلوس کا آغاز انشاءاللہ دعا کے ساتھ کرتے ہیں. تمام احباب ہاتھ اٹھا لیجیے اور خلوص دل کے ساتھ انشاءاللہ دعا کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله على النبي الأمي صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. تیرے بندے تیرے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ایک مرتبہ پھر ہر سال کی طرح آج حاضر ہیں اور آج کے جلسہ جلوس کے لیے اور اس محفل میں ختم شریف کے لیے بہت سارا کچھ اصال ثواب کیا. اور آج کے جلسہ جلوس میں تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور عقیدت کے لیے حاضر ہیں. یا اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرما. جو کچھ بھی درود پاک پڑھا گیا, بے شمار آیات قرآنیہ تلاوت کی گئی اور جلسہ جلوس میں حصہ ملایا گیا, جو کچھ بھی پڑھا گیا, سورتیں پڑھی گئیں, قرآن پاک پڑھے گئے اور جو کچھ طعام کا سلسلہ کیا گیا, جن جن احباب نے جتنا جتنا حصہ ملایا, جو کچھ بھی پڑھا اور اصال ثواب کیا, یا اللہ یہ تمام تحفہ تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس مطہر بارگاہ میں تحفتاً ہدیۃً نذرانۃً عاجزاً غلاماً پیش کرتے ہیں, قبول فرما. یا اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہمارا حقیر سا نذرانہ قبول فرما. یا اللہ ان کی شان بڑی ورا ورا ہے,
ہمارا یہ چھوٹا سا تحفہ ان کی بارگاہ میں قبول فرما. یار محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جمیلہ سے جمیع انبیاء رسول جمیع مومنین مومنات کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی والدین کریمین اور ان کے ازواج مطہرات، اولاد پاک، صحابہ کرام، صحابیات، اہل بیت، تابعین، تبع تابعین، اولیاء کاملین، بزرگان دین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت مرحومہ مذکورہ کی روح کو اسال ثواب کرتے ہیں قبول فرما. جتنے احباب بالخصوص حاضر ہیں آئیں گے، ان کے جتنے بھی مرحومین ایمان کی حالت میں ہم سے پہلے گزر چکے والدین، رشتہ دار، دوست احباب، اولاد، بہن بھائیوں میں سے، یا اللہ سب کی روحوں کو صدقہ نبی پاک مصطفیٰ جان رحمت کی ولادت کے صدقے سے پیش کرتے ہیں قبول فرما. سب کی قبروں کو روشن اور منور فرما. یا اللہ جتنے احباب حاضر ہیں ہم سب کی حاضری کو قبول فرما. اب سال کی طرح یا اللہ اسی طرح محبت اور عقیدت کے ساتھ آج ہم یہاں جمع ہیں تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر کے لیے. یا اللہ ہماری حفاظت فرما، ہمارا آنے والا جلسہ اور جلوس کو کامیابی سے ہمکنار فرما. یا اللہ پیارے محبوب علیہ السلام سے اس محبت اور عقیدت کے اظہار کو یا اللہ ہمارے لیے بروز قیامت ذریعہ نجات بنا. ہم سب پر اپنا کرم اور فضل فرما. جن جن بھائیوں نے جو بھی دعاؤں کے لیے کہا، سب بیماروں کو شفا عطا فرما، سب کے مرحومین کی بخشش فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ سب کو قلبی و ذہنی سکون عطا فرما. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ہم سب کو سچی پکی محبت نصیب فرما، حضور کی اطاعت نصیب فرما، حضور کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب پر اپنا کرم اور فضل فرما. جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے قصور مجبور کی، جب دمی واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو جلوہ مصطفیٰ، زبانوں پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.